guys. Hola, Busan, Kuala. Sambing in ustoret loch melakare. Sun o mirgang in ibu magore. Mikis go chat pachik nas na lampo lakwet. Mikis go chat pachik nas na lampo lakwet. Skat zer chale. Nayo lab gale. Las thal poso se. तो मत पोएखा योंगी खकले नायो लगले गट गट लंगी रुसुपी में जुनखोरे साहसीर सलना यो तो तू पाबियुंगे साहसीर सलना यो तो तू पाबियुंगे سنگی لار چنے میں ہن جنے چی مسوں چنے مال اسکلے مایو لب گلے لس تھل پسو سے تو ہمت پوئے کھا یونگی کھکلے Ayo lab gele Zharba Tso kyan legi khamsang a la thongpo indiring Shura na yambo kyan la ta la gamba na ongpo indiring Kyadi palwing thongse ngab gyal Myuli e thong chokpa gyal Kyadi palwing thongse ngab gyal Myuli e thong chokpa gyal جرگو سو بلائن ماضی میں ایسا ہوتا رہا ہے کہ سکردو اور شگر کے لئے یہ واحد راستہ تھا لوگ یہاں سے سکردو سے ٹریول کرتے تھے یا شگر سے سکردو کی طرف ٹریول کرتے تھے تو اس جگہ پہ ان کا پڑاؤ ہوتا تھا اور یہاں پہ پانی بھی ہے جبکہ جلانے کے لئے یہاں پہ آس پاس میں جنگلی لکڑیاں بھی موجود ہیں لوگ لکڑیاں جلاتے تھے اور جو ہے اپنے لئے کھانے پینے کا بندوبست کرتے تھے اس پڑاؤ کے بعد جو ہے اگلا پڑاؤ جو ہے پھر سکردو ہوتا تھا یہاں پہ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہاں سے اس پہاڑی کے اوپر سے جو ہے آپ خوبصورت جو ہے کیٹو جو سیکنڈ ہائیسٹ ماؤنٹین ہے ورلڈ میں جو ہے اس کا نظارہ بھی آپ کر سکتے ہیں اور شگر ویلی جو ہے کے ساتھ جو ہے اس یروسو کے ساتھ جو ہے یہاں یہ کونے میں آپ کو مختلف قسم کے قیمتی پتھر جو ہے ان پہاڑوں سے آپ نکال سکتے ہیں یا آپ اس کو باہر سے بھی دیکھ سکتے ہیں اور قدرت میں اس ویلی کو خاص طور پر شگر ڈسٹرکٹ کو جو ہے قدرتی نوادرات منرل سے جو ہے وہ نوازا ہے یہ جھیل جو ہے حسب روایت جو ہے سردیوں کے ایام میں جو ہے یہ اس جھیل کا پانی جو ہے منجمد ہو جاتا ہے اور اس وقت بھی فروری کا تیسرا ہفتہ شروع ہونے کو ہے لیکن یہ جھیل بدستور منجمد ہے اس علاقے کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ قدیم جو
سلک روٹ تھا اور چائنا سے جو آمدرفت تھی وہ اسی شگر وادی کے ذریعے ہی ہوتا تھا، یہاں سے تجارت ہوتی تھی۔ اور اس علاقے کے بارے میں یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ چائنا کا جو مسلم اکثریتی صوبہ ہے سنکیانگ، اس کا جو کاشگر ہے یا یارکن جو ویلی ہے، وہاں پہ تقریباً 5,000 سے زائد بلتیوں نسل کے جو لوگ ہیں وہاں پہ آباد ہیں۔ تو اس ویلی کی جو ہسٹری ہے بڑی رچ ہے۔ اور دوسری اہم بات اس شگر کے حوالے سے یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہاں پہ دنیا کے بلند ترین جو پہاڑی سلسلے ہیں اس کی دوسری بلند ترین چوٹی کیٹو بھی اس علاقے میں واقع ہے۔ اس کے علاوہ براڈ پیک مشروم کے سلسلے یہاں پہ ہیں اور مستاق ٹاور بھی یہاں سے ہو کے راستہ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں سے گنڈو گرو لا کے ذریعے جو ہے وہ آپ ضلع گانچھے کے علاقے ہوشے پہنچتے ہیں۔ اور اس وقت ہم موجود ہیں بالکل زربا تسو کے اوپر، جہاں پوری جھیل منجمد ہو چکی ہے اور یہاں معروف ادبی تنظیم بزم الوفن کی جانب سے ایک شو کا اہتمام کیا گیا ہے بدلتے ہوئے موسم کے تحت، اور بہار کو خوش آمدید کہنے کے لیے ایک پروگرام یہاں پہ رنگا رنگ اہتمام کیا گیا ہے، جس کے مہمان خصوصی کمشنر بلتستان ڈویژن جناب حمزہ صادق صاحب ہیں، وہ اب سے کچھ دیر بعد یہاں پہ تشریف لائیں گے۔ اس وقت بھی شعراء کرام اور صحافیوں کی ایک بڑی تعداد یہاں پہ موجود ہے جو برف کے اوپر منجمد جھیل کے اوپر فٹ بال، والی بال، اس کے علاوہ پرانا ایک ہمارا روایتی کھیل ہے وہ کرکٹ سے بالکل ملتا جلتا ہے، اس کو اپش اس کا غالباً نام ہے، وہ یہاں پہ کھیلا جائے گا۔ تو اس علاقے میں میں سمجھتا ہوں ایک بڑی نعمت ہے، اتنے قدرتی اور دلفریب مناظر ہیں یہاں پہ، پوری دنیا سے لوگ یہاں پہ آتے ہیں۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ بحثیت گلگت بلتستان کے شہری اور بحثیت پاکستانی اس علاقے کی سیاحتی مواقع سے فائدہ اٹھانے کے لیے اس ایریا کی بھرپور تشہیر کریں اور دانے درم سخنیں بزم الوفن جیسی ادبی تنظیموں کی حوصلہ افزائی کریں جو اس طرح کے ثقافتی شوز کا اہتمام کرتی ہیں۔ مجھے اس کٹھن ماحول میں اور جھیل کا کنارہ ہے، تو ایسے میں مجھے اپنی ایک نظم یاد آ رہی ہے، تو میں وہ آپ کی نظر کر رہا ہوں۔ میں اب بھی جاگتی راتوں میں اس کو یاد کرتا ہوں، اسی کو سوچتا ہوں، پھر اسے تحریر کرتا ہوں۔ میں اس کی خوبصورت آنکھ کو ایک جھیل سے تعبیر کرتا ہوں، اسی کی آنکھ سے میں شہر جہاں کی بنجریں آباد کرتا ہوں، اسی کی جھیل آنکھوں کی بدولت دل کی کھیتی میں خوشی کے فصل اگتے ہیں، اسی کی جھیل آنکھوں کی بدولت میری امیدوں کے گلشن میں بہاریں رقص کرتی ہیں، اسی کی جھیل آنکھوں نے مجھے آباد رکھا ہے۔ میں اس کے جھیل آنکھوں کے کنارے بیٹھ کر بھی بس اسی کو سوچتا ہوں، پھر اسے تحریر کرتا ہوں۔ زے زان پنگتی دکھ سے نہ مرزن لسکیتا سے، زو پھیر زچس کن لدوسے یانگ چھوتا سے، گن مال سنگی قارتوں اسنی تھا دیب گیوتا سے، سپنگتھوں ناری ٹوک کن گشہ دیالا چیگی پھلامت، اردو لرسے چک پونگ سوسے اسکت پو لرسے آمد۔ تان سے نا کچے غستہ بھی کو نا کن دک پو، بلگو سر گشہ گن میں گن نا رن دک پو، لمتر پہ کر کن بھی کل اوت پوشتن دک پو، بیب جن نا انگے تھون سے نرگو لا پھن دک پو، دو پھاؤں میں نہ ڈال لی کھا جوان چی دوسرے گوامت، اردو لرسے چک پونگ سو سے اس کا تو لرسے آمد۔ یہاں چام سے پھر ان کھول نسی بلتی زیر زر بین، نن تاہ لب سرو بیس نسی خلتی زیر زر بین، دکھاں پو لمین تاہ نسی بلتی زیر زر بین، سین سیور بنا اردو پونگ غلطی زیر زر بین، دی شام پونگ دان چک تو لدخسن پو نگوامت، اردو لرسے چک پونگ سو سے اس کا تو لرسے آمد۔ رینٹا گد بردوب جس اسکور بول لسمی یوت، بیس نا ینگ نرفا تیرے تخمے دکھا جین یوت، سنب گیس نسنگ افلس نرے یان نانگل سین یوت، پیو مالا بیانگا ناندو نرکے چن پو لرزین یوت، سکیون بیانا دوسے یان لالو توق چی مالا گوامت، اردو لرسے چک پونگ سو سے اسکت پو لرسے آمد۔
ہنسے نہ پلپو لپکڑی بلشچی ینگ چانا سنمان کی سیر پوس کرے پاپڑ ینگ جانا چلی مار اسکننگ ڈالڈن سلمر ینگ جانا رنگن چکھوں دو پولا یان مس اسکوانا سینو نور گوت پھن میں اثر چی مل گوامت اردو لرسے چک پونگ سوسے اسکت پو لرسے آمد زربا چو کہلاتا ہے یہ ریونیو لمٹ شگر کی ڈسٹرکٹ شگر کے ریونیو لمٹس میں آتا ہے یہ خوبصورت سیاحتی مقام ہے پچھلے سال سرفرنگا کار ڈیزرٹ ریلی ہوئی تھی تو یہاں پر زخ کمپٹیشن کا انعقاد کیا گیا تھا اس کے بعد یہ جگہ یہ سائٹ پوری دنیا میں مشہور ہو گئی اور سیاحت کے لیے ایک اچھا پکنک اسپاٹ بن چکا ہے لیکن یہاں پر کچھ چیزوں کی سہولیات کی کمی ہے جنہیں انتظامیہ بر وقت پورا کر کے اس کو خوبصورت سیرگاہ کے طور پہ متعارف کرا سکتی ہے اور اس سلسلے میں حکومت اپنی کوشش یہ جو جھیل ہے یہاں تک رسائی تھوڑی سی مشکل ہے لیکن گرمیوں میں بہت زیادہ لوگ آتے ہیں اور اس کی خوبصورتی سے لطف اٹھاتے ہیں اب ہم سردیوں میں آئے ہیں اور اس وقت بہت سارے لوگ جو یہاں دیکھ رہے ہیں وہ سردیوں میں اس جھیل کے حسن سے لطف اندوز ہونے کے لیے آئے ہیں اور جیسا آپ دیکھ رہے ہیں ہم سب انجوائے کر رہے ہیں سردیوں میں اس جھیل کی جو خوبصورتی ہے وہ اور ترقی ہو جاتی ہے تو ہم اس سے لطف اٹھا رہے ہیں یہ کھیل ہے اسے بلتی زبان میں اپوس کہا جاتا ہے بہت قدیمی کھیل ہے اب یہ تقریباً متروک ہو چکا ہے لیکن اسے اب دوبارہ زندہ کیا جا رہا ہے سر اپوسی باری جی تاریخ پودو میں گپا اپوس چھت پہ بھی ہوں سی بہترین ترتیب یوت پہ دوسرا اپوسی بدل کرکٹ بھی ہوں سر کرکٹ پہ پنگا لہم چھس پہ اپوس لہم جوں اپوسی نو مہنگا چکیتی آم جوں اور اے مہنگا تو گسی کھولا سو کھورنے میں نہیں سو کھورنے کو زن من زن میں دینے سسٹم چیز پن وہ دو دیر باری باری ہاں کو چین جوں کوئی دیر یاں وکڑی حساب پن لیکن دوسرے تو گاما یہ گاما معدوم سو سے جوں وہ دوسرے درنگ آیا سرفراہ اور سے نہ جا اپو سکھروں سے پولا سکھروں سے لیکن گانگ گان بزا تو خود گالا جربا چھو تھو سے گالا اس کافی حیران سو جوں گا اوہ مین بدنوں جربا چھو لئی چھوڑ اس کافی لہمت سو جوں اور خوش ہوائی چھو سر نالا پسند ہو لیکن جو لا اگر روڑی نظام چا اگر سو نینے میں نہیں جوں یہ دنیا میں سرگاہ لیا ملیا ہمیں سرگاہ ہے جوں بلتستانی نو چپ گولا ندا لے اتی یہ بینا ما گندے تھن تھن کرکٹ نا پروگرام سے پلوں اسپیسی نو تانی پو اپو سین پا ناتی میس پو اپو ان کیوں پو تا گندے تھن تھن اپوس بلتستانی نو مونی یہ پی سونو نا سونے ان پا ناتی سکل انگر پھون یا چھارمو سا یا اپو سرگا دست پا اما دوسرے لوما لوے کھائک چی سون دی اپوس پو ناتی باری نرگا لنو سا پھوما چی قسمی جدید سونو بیوں ہوئی سی اپوس دوسرا ناتی باری نمت درنگ معروف ادبی تنظیم بزم علم و فن سکردو سی شگری زربا تسو دی اسپاں پو بکھا اپو سی مختصر ٹورنامنٹ چی بینے گونا اپوس کو اپوس اپوس تین وقت دا اپوس تین خان تو سی گان دوک دو دوک سم دوک یاد دوک زرن تیانت دیہا مندہ کھائیک تھارن گورن دوک سنا کھو سی پانت پاکزی پان پی اپوس پو کھو حاکسنگ لہ حق نزد نارے کھو چام چے
اپوز یہ سیسی سون سننا دا اپوز گانگ ما زائے گوچی گوت وانا ایک قسمی ندان تین کیوں نا کرکٹ نا کھو تقریبا زمزم زمزم شیست اپوز نا کرکٹ نوچان خاص فرسی شیست پمت نانبائی یہ اپوز بلکہ ریواتی کھیل ہے جب ہم بچپن سے کھیلتے ہوا رہے اور بڑوں سے بھی سنتے ہوئے آ رہے ہیں اور سننے میں آیا ہے یہ جو کرکٹ ہے یہ اپوز سے ہی نکلا ہے پہلا جو انگریز سیاح جو تھا وہ بلتستان کے ٹورس پہ آتا تھا سیاح کے لیے آتا تھا آنے کے بعد اس نے یہاں پہ دیکھا یہ چیزیں اور پھر جا کے وہاں پہ کرکٹ وجود میں آ گیا تو یہ روایتی کھیل ہے اور جتنا ہو سکے اس کو سپورٹ کرنا چاہیے گورنمنٹ اور ہمارے لوگ جو یہاں کا لوگ ہیں وہ بھی اس کے اوپر دلچسپی سے اس کو کھیلنا چاہیے اسی طرح دوسرے کھیل بھی ہمارا گن پولو ہے لن پولو ہے شینگ پولو ہے مختلف روایتی کھیل ہے دفاع ہیں تو ان کے اوپر اگر گورنمنٹ توجہ دے تو ان شاء اللہ نئے جو نوجوان ہے یوتھ ہے ان کے صحت بھی اچھے رہیں گے اور معاشرے کے اوپر بھی اچھا مثبت نتیجہ آئیں گے دگا خدائی گتی فری شو نعمت چین جو لفظان لگو جو کھو جو چھرپو جو نم لن یا چھرپو سے لک پنا دے سیڈیاں پل دوک بان سے سین اسکور سیون سنگ ندا سنگ زب تھوں تو نے فری در گز گو سی پھیوت ونا یو نو چوفو گتی بیان سر تو سیاں چی بابس علی رحمت سے کسل بھی ہوت تو سکھو حکمت دکھا بیان سر کھو پی نو چیبت کانی توک پو دو بیل توینگ بیان سی بیسے نر چوک ست ریونگی سیب ساق پانا یار ست کا لینا زر چوک ست چوگی نیزون لخلونگی اسکور بوزو نیب در چوک ست دیگا آمان گتی فری خدا من دالمی چو نعمت چین دیوی غدال مخدین بین شیزده چن لن ای جو در یبیس رونان بیا گوست بین یری انچن شیزده رسول yang isakala wa altaneyo ya rasula dan ma sungong a pichir cho rene yo ya گل جملے کے سم کھیری لو سنگھ آسس گو فو اندرنگ جملے کے سم کھیری لو سنگھ آسس گو فو اندرنگ یل گنی سیا لتن دا کھام پا کھام سان چھے میدو یل گنی سیا لتن دا کھام پا کھام سان چھے میدو رگل لکھا یا چر گشے میگی تو فو اندرنگ پورے نا اپل تنو
ماحول مار گشا معذرت آپ ہوا جو تھے ماحول مار گشا لے گی جو چک تھی تھا میں پی لے گی جربت ہو ساما شورا کن تھو نے نہ لہمو لہمو محفل چیستا دے ساما شورا کن تھو نے نہ لہمو محفل چیستا دے میں متھو بھی خوش ہوا چیز پانی گا سے جربت ہو آثار بنا دے مجھ کو واہ عشق کے آثار بنا دے مجھ کو تیری زنجیر کا جنکار بنا دے جنکار کا تیری زنجیر کا جنکار بنا دے مجھ کو اب یہ کام آپ کے انداز میں پوشیدہ ہے اب یہ کام آپ کے انداز میں پوشیدہ ہے کبھی مرہم کبھی تلوار بنا دے تیری صورت تیری یادوں تیری باتوں کے سوا تیری صورت تیری یادوں تیری باتوں کے سوا چیر کر دل میں لکیا تجھ کو ستمگر نکلا مطلب واصل گرداب ہوئے گرداب ہوئے جتنے ارمان تھے دل کے سبھی غرقاب ہوئے اور ہم سمندر سے بھی نکلے ہیں تو پیاسے نکلے ہم سمندر سے بھی نکلے ہیں تو پیاسے نکلے لوگ ایسے بھی ہیں جو دشت میں سیراب ہوئے ابتدائے کلام کرتا ہوں آپ سب کو سلام کرتا ہوں اے دنیا ہم دل والوں کے انداز نرالے ہوتے ہیں اے دنیا ہم دل والوں کے انداز نرالے ہوتے ہیں ہوتی ہے ہمارے لب پہ ہنسی اور پاؤں میں چھلے ہوتے ہیں اے دنیا ہم دل والوں کے انداز نرالے ہوتے ہیں ہوتی ہے ہمارے لب پہ ہنسی اور پاؤں میں چھلے ہوتے ہیں اے دنیا ہماری فکر نہ کر اے دنیا ہماری فکر نہ کر اے دنیا ہماری فکر نہ کر اشکوں سے ہمارا ذکر نہ کر اے دنیا ہماری فکر نہ کر خوشیوں سے ہمارا ذکر نہ کر ان آہوں کے ان اشکوں کے ہم گود کے پالے ہوتے آنے میں بہت دیر لگی مجھ کو اس دل کو بسانے میں بہت دیر لگی عشق کے شمع جلانے میں بہت دیر لگی ایک مدت رہا لوگوں سے میں ناراض مگر روٹھے لوگوں کو منانے میں بہت دیر لگی آج کل غیر کی محفل میں نظر آتے ہیں انہیں سینے سے لگانے میں بہت دیر لگی پاگلوں کی طرح خیال ہم پہ برستے ہیں بادلوں کی طرح بکھیر جائیں گے خوشبو کٹے تو مقتل میں بکھیر جائیں گے خوشبو کٹے تو مقتل میں مزاج رکھتے ہیں ہم فطرتن گلوں کی طرح مزاج رکھتے ہیں ہم فطرتن گلوں کی طرح اور وہ آنکھ کیا جسے جلوے کا انتظار نہ ہو وہ آنکھ کیا جسے جلوے کا انتظار نہ ہو وہ دل نہیں جسے حسن جہاں سے پیار نہ ہو بڑھاپے کے سوا میرے بدن پہ کیا ہے بڑھاپے کے سوا میرے بدن پہ یہ کون گیا میری جوانی سے نکل کون گیا میری جوانی سے نکل خوش گئی پیار سے آگے نہیں بڑھتا ہماری زندگی لوگوں میں رہ کر بھی اکیلی ہے ہمارا راستہ بازار سے آگے نہیں بڑھتا راستہ کہاں رکھا یہ دیکھ آپ سب لوگوں کے ساتھ جو ادبی کمیونٹی ہے اور سول سوسائٹی سے بھی نمائندے ہیں جرنلسٹس ہیں ادھر آپ سب کے ساتھ ٹائم گزار کے اس خوبصورت مقام پہ اس خوبصورت جگہ پہ میں ادھر آتا رہتا ہوں اکثر پچھلے ویکینڈ پہ بھی میں آیا تھا کیونکہ یہ شہر کے قریب ترین جو سب سے پرسکون جگہ ہے وہ یہی جربوزو ہے اور اس کو مزید میں ابھی بات کر رہا تھا بھٹ صاحب سے بھی اطر صاحب سے بھی کہ اس کو مزید جو ہے نا انشاءاللہ ڈیولپ کرنے کے لیے یہ جو چار مہینے ہمارے ٹورسٹ سیزن کے ہوتے ہیں اس پہ انشاءاللہ اس کو اتنا ویران نہیں رہنے دیں گے اس پہ اس کو یوٹیلائز کریں گے ادھر ہم پورا جو ہے نا کلچرل ایونٹ انشاءاللہ ہر ویک ایک کروایا کریں گے اس میں ٹورسٹس بھی اور جو ہمارے شہر کے بھی لوگ ہیں وہ اس میں زیادہ سے زیادہ آئیں اور یہ جگہ جو ابھی تک ایک چھپی ہوئی جگہ رہی ہے اس کو
ہم مزید ڈیولپ کر سکیں, اس کو دنیا کے سامنے لا سکیں. ادھر ایک آپ کو آپ بخوبی جانتے ہیں ماؤنٹینئرنگ انسٹیٹیوٹ بھی بن رہا ہے, اور انشاءاللہ ایک ادھر سے تھوڑا دور ایک ریسٹ ہاؤس بھی بنائیں گے. اس وقت ہم زربا تسو پہ ہیں, یہ بڑی زبردست لوکیشن ہے ہر لحاظ سے. آپ اس کو فوٹوگرافی کے لحاظ سے دیکھیں, انجوائے کرنے کے لحاظ سے دیکھیں, فیملی کے ساتھ, فرینڈس کے ساتھ, اینڈ لینڈ اسکیپ کی فوٹوگرافی کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو یہاں پہ آ کے تو بالکل ختم ہو جاتا ہے. آپ کو یہاں پہ سن سیٹ بھی ملے گا, آپ کو شیڈس بھی ملیں گے, اور سب سے بڑی چیز یہ یہاں پہ پرسکون ماحول ہے, اور بہت خوبصورت یہاں پہ پہاڑوں کے بیچ میں جھیل ہے, وہ اللہ جی جھیل کہتے ہیں. لوکل ہونے کے ہمیں اتنے ایڈوانٹیجز ہیں یہاں پر, اس کے ساتھ ایک ایڈوانٹیج یہ بھی ہے کہ ان جگہوں پر ہم وداؤٹ اینی ہیزیٹیشن یا لمیٹیشن ہم جب چاہیں آ سکتے ہیں اپنے فرینڈس کے ساتھ, فیملی کے ساتھ, اور ان کو کیمرے کی آنکھ سے کیپچر کر سکتے ہیں.